السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ناظرين الكرام، آج ہم آپ کی خدمت میں جنت میں جاؤ گے مگر کیسے، اس پروگرام کے تحت چلنے والے مختلف عناوین میں سے ایک اہم عنوان تعظیم قرآن پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں. اس بات کو آپ یاد رکھیے، جس طرح سے ایک مسلمان کے لیے لازمی ہے کہ وہ توحید پرست بنے، جس طرح سے ایک مسلمان کے لیے لازمی ہے وہ متبع رسول بنے، اسی طرح سے ہر مسلمان مرد اور عورت پر لازم ہے کہ اس کے دل میں تعظیم قرآن کا جذبہ پیدا ہو، اس کے بعد ہی ایک مسلمان مرد ہو کے عورت جنت میں جا سکتے ہیں. جب تک ایک مسلمان کے دل میں تعظیم قرآن نہ ہو، جب تک ایک مسلمان قرآن مجید کے معانی، مطالب اور مفاہیم پر غور و خوض نہ کرے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش نہ کرے، یاد رکھیے وہ کبھی سیدھے راستے کو حاصل نہیں کر سکتا. وہ راستہ جو ایک مسلمان کو جنت پہنچا سکتا ہے، وہ راستہ جو ایک مسلمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہمان بنا سکتا ہے، وہ راستہ جو ایک مسلمان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس یعنی حوض کوثر پر پہنچا سکتا ہے، یہ راستہ اس وقت تک آپ کو حاصل نہیں ہوگا جب تک کہ آپ کے اندر تعظیم قرآن کا جذبہ پیدا نہ ہو، جب تک کہ آپ قرآن مجید پر عمل کرنے والے نہ بنیں. قرآن کہتا ہے ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم، بے شک یہ قرآن قوموں کی ہدایت کا ذریعہ ہے اور ان لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. الذين يعملون الصالحات، جو لوگ عمل صالح کرتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے اجر کبیر ہے. تو قرآن مجید ہدایت کا ذریعہ ہے، قرآن مجید اجر کبیر کا ذریعہ ہے، قرآن مجید نجات کا ذریعہ ہے، قرآن مجید جنت میں داخلے کا سبب ہے، جنت میں داخلے کا ایک ذریعہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے شمار احسان ہے کہ اس نے ہمارے لیے قرآن مجید جیسے عظیم کتاب کا پڑھنے والا، عظیم کتاب پر عمل کرنے والا بنایا. جتنی کتابیں اس روئے زمین پر نازل ہوئی ہیں، ان تمام کتابوں میں سب سے محترم اگر کوئی کتاب ہے، سب سے جامع اگر کوئی کتاب ہے، سب سے اصح اور افضل کوئی کتاب ہے تو قرآن مجید. ناظرین کرام، غور کیجئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان فرماتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہترین ہے وہ شخص قرآن مجید کو پڑھتا ہے اور پڑھاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسلمان مرد ہو کہ عورت ہو اس کی تعریف کی ہے جو قرآن مجید کو سیکھتا اور سکھاتا ہے. کسی اور کتاب کے پڑھنے پر یہ تعریف نہیں کی گئی. کوئی ایسی کتاب اس روئے زمین پر نہیں ہے جس کتاب کے پڑھنے والے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کی ہو اور یہ کہا ہو کہ سب سے بہترین آدمی جو اس کتاب کو پڑھتا ہے. ایک ہی کتاب ہے قرآن مجید، جس کے پڑھنے، جس کے پڑھانے والے کی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کی ہے. کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے حق میں نبی کی تعریف ہو؟ کیا آپ نہیں چاہتے کہ نبی آپ کو بہتر کہیں، نبی آپ کو افضل کہیں؟ کون نہیں چاہتا؟ دنیا میں زندگی گزارنے والا ہر مرد اور ہر عورت یہ چاہتے ہیں کہ نبی کی زبان پر ہمارا نام آئے، یا نبی ہمارے حق میں کہیں کہ بہترین ہو. تو اس کے لیے آپ کو عظمت قرآن کی ضرورت ہے، تعظیم قرآن کی ضرورت ہے. ناظرین کرام، ذرا غور کیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جس قرآن کو نازل کیا گیا اس کی کیا عظمت ہے؟ ہم اس قرآن کے تعلق سے کیا کہیں؟ اس قرآن کے نازل کرنے والے اللہ رب العالمین، جو سب سے نہایت، جو سب سے بڑے مہربان، سب سے بڑے رحم دل، سب سے زیادہ عفو درگزر کرنے والے، ایسے رب کے جانب سے قرآن نازل ہوا، قرآن کے نازل کرنے والے کے تعلق سے کیا کہا جائے؟ الحمدللہ رب العالمین، سبحوا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. اس رب کی تعریف، اس رب کی حمد ہم کس زبان سے بیان کریں؟ اس کی تسبیح، اس کی تحمید، اس کی تعریف ساری مخلوق کرتی ہے. اس رب کی جانب سے اس قرآن کو نازل کیا گیا، سب سے محترم ذات ہے. قرآن مجید کو لانے والے آسمان سے
سب سے محترم فرشتے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، فرشتوں کے سردار، اور جس شخصیت پر اس قرآن مجید کو نازل کیا گیا، یہ شخصیت بھی سب سے محترم، سید الانبیاء والرسل، سید المرسلین، سید الانبیاء، شفیع المذنبین، شافع محشر، ساقی کوثر، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بھی شخصیت اس روئے زمین پر سب سے محترم شخصیت. ایسی شخصیت اس دنیا میں آئی ہے نہ آئے گی، یہ ہمارا اور آپ کا ایمان ہونا چاہیے. اور جس زبان میں اس قرآن مجید کو نازل کیا گیا وہ تمام زبانوں کے سردار ہے. عربی زبان، جنتی عربی زبان بولیں گے، فرشتے عربی زبان بولیں گے، اللہ تبارک و تعالی عربی میں کلام کرے گا اپنے بندوں کے ساتھ. تو قرآن مجید کے لیے اللہ رب العزت نے جس زبان کا انتخاب کیا وہ زبان بھی سردار ہے. اور پھر ذرا غور کیجئے، جس شہر میں اللہ رب العزت نے اس کلام کو نازل فرمایا وہ شہر بھی سب سے افضل ہے، مکہ المکرمہ. جس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن مجید کو نازل فرمایا یہ مہینہ بھی سب سے محترم ہے، ماہ رمضان. ماہ رمضان کی جس رات میں اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن کو نازل فرمایا تو وہ رات بھی محترم بن گئی. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. ناظرین کرام غور کیجئے، قرآن مجید کا نازل کرنے والا بابرکت، قرآن مجید کے لانے والے فرشتے، فرشتوں کے سردار، جس پر قرآن مجید نازل کیا گیا وہ سید الانبیاء والرسل، جس شہر میں نازل کیا گیا وہ شہر سب سے افضل، جس زبان میں نازل کیا گیا وہ زبان سب سے افضل، جس مہینے میں نازل کیا گیا وہ مہینہ سب سے افضل، جس رات میں قرآن مجید کو نازل کیا گیا وہ رات بھی سب سے افضل ہے. تو ظاہری بات ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن مجید کے پڑھنے اور پڑھانے والے کی تعریف کریں. نبی نے کہا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین ہے وہ، تم میں اچھا ہے وہ جو قرآن مجید کو سیکھتا اور سکھاتا ہے. ناظرین کرام ذرا غور کیجئے، اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ الْحَافِظُونَ. بے شک ہم ہی نے اس ذکر کو یعنی قرآن مجید کو نازل فرمایا ہے اور ہم اس کے محافظ ہیں. قیامت کے صبح تک اللہ رب العزت نے قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری لے رکھی ہے. قیامت کے صبح تک قرآن مجید مٹایا نہیں جا سکتا. یہ بھی عقیدہ رکھیے، اگر آپ کا اور میرا عمل قرآن مجید کے مطابق ہوگا تو اللہ تبارک و تعالی جس طرح قرآن مجید کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے وہ ہماری بھی حفاظت کرے گا. ہمارا مال حفاظت میں رہے گا، ہماری عزت و آبرو حفاظت میں رہے گی، ہماری نیکیاں محفوظ رہیں گی اگر ہم نے قرآن مجید کے مطابق عمل کیا. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری لے رکھی ہے، تو جو مسلمان قرآن مجید کے مطابق عمل کرے گا اللہ تبارک و تعالی اس کی بھی حفاظت کرے گا. ایسا ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے. اللہ کے اس کلام کے پڑھنے کے کیا فائدے ہیں؟ ناظرین کرام ذرا اس پر بھی غور کرتے چلیے. قرآن مجید دلوں کے اطمینان کا ذریعہ ہے. اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد اَلَا بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبِ. دلوں کا اطمینان، دلوں کا سکون اللہ تبارک و تعالی کے ذکر میں یعنی قرآن مجید کی تلاوت میں. ذرا غور کیجئے، کبھی قرآن مجید کو پڑھیے اطمینان کے ساتھ، اس کے لیے آدھا گھنٹہ نکالیے، اس کے لیے ایک گھنٹہ نکالیے، یا کم از کم اس کے لیے 10 منٹ آپ نکالیے، بڑے خشوع خضوع کے ساتھ قرآن مجید کی آپ تلاوت کیجئے، آپ ضرور محسوس کریں گے یہ قرآن آپ کو مطمئن کر دے گا، یہ قرآن مجید آپ کے روح کو خوش کر دے گا. قرآن مجید کی تلاوت یہ روح کی غذا ہے. جو بھی شخص قرآن مجید کی تلاوت ڈوب کر کے کرتا ہے، اس نیت سے کرتا ہے کہ اس قرآن کے پڑھنے سے مجھے سکون ملے گا، مجھے اطمینان ملے گا، میرے درجات میں بلندی ہوگی، شیطان سے بچاؤ کا سبب ہے، تو یقیناً ناظرین کرام اس بات کو آپ ضرور محسوس کریں گے اگر آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں گے. یقیناً آپ کے دل کو سکون ملے گا، اطمینان ملے گا، سرور آپ کو حاصل ہوگا. یہ قرآن مجید کی تلاوت کا ایک فائدہ ہے. قرآن مجید کی تلاوت کا ایک فائدہ یہ ہے کہ جو بھی شخص، جو بھی قوم، جو بھی جماعت یا جس گھر کے افراد قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کے درجات کو بلند کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کے درجات کو بلند کرتا ہے. ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین. بے شک اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے درجات کو بلند کرتا ہے
جو قرآن مجید کو اٹھاتے ہیں، جو قرآن مجید کے مطابق عمل کرتے ہیں، جو قرآن مجید کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کی زندگی میں چین سکون لاتا ہے، انہیں سربلندی نصیب کرتا ہے۔ اور جو قوم، جو شخص، جو کنبہ، جو قبیلہ، جو جماعت و جمعیت قرآن مجید کو چھوڑ دے، اللہ تبارک و تعالی اس قوم کو، اس جماعت کو، اس فرد کو ذلیل و خوار کر دیتا ہے۔ جس قوم نے بھی قرآن مجید کو اٹھایا، جس فرد نے بھی قرآن مجید کو اٹھایا اور اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کی، اللہ نے اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں پیدا فرمائی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اس پر رحمتوں کا نزول ہوا۔ اور جس نے قرآن مجید کے ساتھ تمسخر کیا، جس نے قرآن مجید کے ساتھ مذاق کیا، کھلواڑ کیا، قرآن کے ساتھ مذاق یہ ہے، قرآن مجید کے ساتھ کھلواڑ یہ ہے کہ آپ اس کو نہ پڑھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ نے کہا، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ میری وہ قوم ہے، یہ وہ فرد ہے جس نے اس قرآن مجید کو پڑھا نہیں، جس نے اس قرآن مجید کے مطابق عمل نہیں کیا، کیا کہو گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ایسا کون سا عذر پیش کرو گے جس عذر کی بنیاد پر آپ بچ جائیں، جس عذر کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے اور آپ کو جنت میں داخل کرے؟ ناظرین کرام، آپ جاننا چاہتے ہو قرآن مجید کی تلاوت کے کیا فضائل ہیں، قرآن مجید کی تلاوت سے آپ کو کیا کیا ملنے والا ہے، آپ جاننا چاہتے ہو تو سنیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، اگر تم قرآن مجید کی تلاوت کرو گے اور قرآن مجید کے مطابق عمل کرو گے، راہ راست پر آ جاؤ گے ورنہ گمراہ ہو جاؤ گے۔ جس نے قرآن مجید کی اتباع کی، اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کی، وہ ہدایت پر آ جائے گا، اسے راہ راست مل جائے گی، اسے وہ طریقہ مل جائے گا، اسے وہ راستہ مل جائے گا جو جنت کو پہنچانے والا ہے، جو اسے کامیابی اور نجات تک پہنچانے والا ہے۔ اور پھر نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بھی بیان فرمایا، وَمَن تَرَكَهُ كَانَ عَلَى الضَّلَالَةِ، جس نے قرآن مجید کو ترک کیا، اللہ کی اس کتاب کو، اللہ کی اس رسی کو چھوڑ دیا، پیارے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، كَانَ عَلَى الضَّلَالَةِ، وہ گمراہی پر ہے، وہ گمراہ ہو جائے گا، ناکام و نامراد ہو جائے گا، ذلیل اور رسوا ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، چاہتے ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں تمہیں حوض کوثر پر شرابی کا موقع ملے، چاہتے ہو کہ جنت کی ہر نعمت تمہیں ملے، تو قرآن مجید کو اٹھا لو، قرآن مجید کے مطابق زندگی گزارنے والے بن جاؤ، ہدایت مل جائے گی، کامیاب ہو جاؤ گے، نجات پا جاؤ گے، جنت ہی نہیں جنت کی ہر نعمت سے تمہیں مالا مال کر دیا جائے گا۔ لیکن اس پر ہمیں بڑا افسوس ہوتا ہے، آج ہمارے درمیان کئی ایسے ہمارے بھائی ہیں جن کا یہ نعرہ ہے، جن کا یہ دعویٰ ہے، جن کی یہ سوچ ہے، جن کی یہ فکر ہے کہ قرآن مجید کا سمجھنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ دنیا کی ہر چیز آپ سمجھتے ہو، دنیا کا ہر مشکل کاروبار آپ سیکھ کر اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہو، وہ قرآن جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسان کہا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، پڑھنے والے کے لیے، کوشش کرنے والوں کے لیے ہم نے قرآن مجید کو آسان کر دیا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ، تحقیق کے ہم نے قرآن مجید کو آسان کر دیا اس پڑھنے والے کے لیے جو پڑھتا ہے، کوشش کرتا ہے، اس کے معنی اور مطالب کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے۔ ایک جانب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ میں نے قرآن مجید کو آسان کیا، اور دوسرے جانب آپ کا دوست کہتا ہے، دوسرے جانب آپ کے والد کہتے ہیں، دوسرے جانب آپ کا کوئی قریبی آدمی کہتا ہے، قرآن کا سمجھنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے، لہذا ہم بھی نہیں سمجھ سکتے۔ اللہ کا ڈر پیدا کیجیے، اللہ کا خوف پیدا کیجیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، ایک جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، ھدی للناس، جس طرح قرآن مجید متقیوں کی ہدایت کا ذریعہ ہے، رہنمائی کا ذریعہ ہے، اسی طرح سے سارے انسانوں کے لیے یہ قرآن مجید ہدایت کا ذریعہ ہے۔ اللہ نے خود بیان فرمایا، اس قرآن کو جو بھی پڑھے گا وہ ہدایت پائے گا۔ تو لہذا لوگوں کی باتوں میں نہ آئیں، اللہ کی بات کو مان لیں، اللہ کی باتوں کو تسلیم کر لیں۔ اللہ نے کہا قرآن آسان ہے، اللہ کی قسم قرآن اٹھائیے پڑھیے، اس قرآن کو یہودیوں نے پڑھا تو سمجھا
اس قرآن کو عیسائیوں نے پڑھا تو سمجھا، اس قرآن کو بے دین لوگوں نے پڑھا تو سمجھا، آپ تو مسلمان ہو، مسلمان گھرانوں میں آپ کی تخلیق ہوئی ہے، بچپن سے آپ نے قرآن مجید کو اٹھایا ہے، کبھی اس کے معانی مطالب پر غور کرنے کی کوشش کی ہے؟ نہیں کی ہے تو آج کے بعد سے کوشش کیجئے، انشاءاللہ العزیز یہ قرآن تمہیں وہ راستہ بتلائے گا جس راستے پر چلنے کے بعد تمہیں سامنے سیدھے جنت نظر آئے گی۔ اور جو کوئی بندہ قرآن مجید کو اٹک اٹک کر کے پڑھتا ہے، مسلم کی حدیث ہے، نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دوہرا اجر دے گا۔ تو آپ میں سے اگر کوئی قرآن مجید کو اٹک اٹک کر پڑھتا ہے، اگر کوئی بہن قرآن مجید کو اٹک اٹک کر پڑھتی ہیں، تو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ ناراض نہیں ہوتا، بلکہ اللہ دوہرا اجر دیتا ہے۔ کیونکہ قرآن مجید صحیح معنی میں پڑھنے نہیں آتا، لیکن شوق اور جذبے کی بنیاد پر قرآن مجید پڑھنے کی جو بندہ کوشش کرتا ہے، جو عورت کوشش کرتی ہے، اللہ کو وہ خوش کر دیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دوہرا اجر دیتا ہے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام، بات یہیں ختم نہیں ہوئی، جو بھی مسلمان قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، اس کو یہ بھی ایک فضیلت حاصل ہوگی کہ یہ قرآن مجید اسے قبر میں بھی ساتھ دے گا۔ یاد رکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، ایک بندے کو جب قبر میں رکھا جائے گا، منکر نکیر آئیں گے، پوچھیں گے من ربک، تیرا رب کون ہے؟ ربی اللہ، وہ کہے گا میرا رب اللہ ہے۔ فرشتے پوچھیں گے من نبیک، تیرے نبی کون ہے؟ وہ کہے گا میرے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ فرشتے پوچھیں گے ما دینک، تیرا دین کیا ہے؟ وہ کہے گا کہ دین الاسلام، میرا دین دین اسلام ہے۔ فرشتے پوچھیں گے یہ ساری باتیں تجھے کہاں سے معلوم ہوئی، تو نے یہ ساری باتیں کہاں سے سیکھی ہے؟ وہ بندہ کہے گا قرأت کتاب اللہ، میں نے قرآن مجید کی تلاوت کی، میں نے قرآن مجید کو پڑھا، فآمنت به، میں نے اس پر ایمان لایا، اس کی تعلیمات کو، اس کے ارشادات کو، اس کے فرمودات کو، اس کی بشارتوں کو میں نے مانا، میں نے تسلیم کیا اور میں نے اس کی تصدیق بھی کی، تو قرآن مجید کے ذریعے مجھے یہ ساری چیزیں حاصل ہوئی ہیں۔ ناظرین کرام، غور کیجئے، جو کوئی مسلمان قرآن مجید کو پڑھتا ہے، قرآن مجید کو تسلیم کرتا ہے، اس کی تصدیق کرتا ہے، اس کی تعظیم کرتا ہے اور اس کی عظمت کا خیال کرتے ہوئے اس کے مطابق عمل کرتا ہے، تو اللہ کی قسم، یہ قرآن مجید کی تلاوت، قرآن مجید کی یہ عظمت، یہ قرآن مجید کی برکت اسے عذاب قبر سے بچا لے گی۔ اور جو کوئی ایسا نہیں کرے گا، اسے قبر میں کامیابی حاصل نہیں ہوگی، یاد رکھنا، کیونکہ وہ بندہ کہے گا کہ میں نے قرآن مجید کو پڑھا تو یہ باتیں مجھے سمجھ میں آئیں، تو اس کا مخالف معنی یہ ہوا، اگر کوئی بندہ قرآن مجید کو نہیں پڑھے گا، اس کے معنی مطالب کو نہیں سمجھے گا، اس کے فرمودات، اس کے ارشادات کی تصدیق نہیں کرے گا، ظاہری بات ہے فرشتوں کے سوالات کے جوابات نہیں دے سکے گا۔ ناظرین کرام، میں آپ کو اور آگے لے کر کے بڑھتا ہوں، قرآن مجید کے بے شمار فضائل، اس میں سے ایک فضیلت یہ ہے، ایک بندہ جب حشر کے میدان میں حاضر ہوگا، اس وقت کوئی اس کی مدد کے لیے آگے نہیں بڑھے گا، کوئی اس کا تعاون کرنے کے لیے آگے نہیں بڑھے گا، ایسی صورت میں یہی قرآن مجید اس کا ساتھ دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اقرا القرآن، لوگوں قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے بنو، لوگوں قرآن مجید کے پڑھنے والے بنو، فانه یاتی یوم القیامه شفیعا لاصحابی او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ یہ قرآن مجید قیامت کے روز تمہارے حق میں شفاعت طلب کرے گا، اس وقت جبکہ کوئی تمہارا ساتھ نہیں دے گا، اس وقت جبکہ تمہارا کوئی تعاون نہیں کرے گا، کوئی تمہاری مدد نہیں کرے گا۔ جبکہ قرآن نے ایک جگہ کہا، یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ، اس دن آپ سے آپ کے ماں بھاگے گی، آپ سے آپ کے والد محترم بھاگیں گے، آپ کو چھوڑ کر کے آپ کی بیوی بھاگے گی، آپ کے آل اولاد، آپ کے بچے بھاگیں گے، ایسی صورت میں یہ قرآن آگے بڑھے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کرے گا کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ مجھے پڑھنے والا تھا، اس نے مجھ پر عمل کیا، لہذا میں اس کے حق میں شفاعت طلب کرتا ہوں، اے اللہ تو میری شفاعت کو اس بندے کے حق میں قبول فرمانا۔ کتنے خوش نصیب ہیں ناظرین کرام وہ لوگ جنہوں نے قرآن مجید کو اپنے دل سے لگائے رکھا، جنہوں نے صرف قرآن مجید کو کپڑے میں باندھ کر اونچی جگہ نہیں رکھا، بلکہ قرآن مجید کو ہر روز اپنے سامنے رکھا، باوضو ہو کر اس کو پڑھنے کی کوشش کی اور اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کی، تو یہ قرآن اسے قبر میں بھی ساتھ دے گا، یہ قرآن اسے حشر میں بھی ساتھ دے گا۔ کیا اس سے بہتر کوئی کلام ہو سکتا ہے؟ کیا اس سے بہتر کوئی اور راستہ ہو سکتا ہے؟
جس راستے کو آپ اختیار کریں اور جنت پہ پہنچ جائیں۔ لہذا آج سے عزم کر لیں، آج سے اس بات کو مان لیں کہ ہاں ہم نے قرآن مجید کو چھوڑا تھا، ہاں ہم کو فلاں نے یہ بات کہہ کر کے قرآن مجید سے دور کر دیا تھا کہ قرآن مجید کا سمجھنا ہمارے بس کی بات نہیں ہے، لیکن آج کے درس سے ہمیں معلوم ہوا ہے کہ قرآن مجید کو جب غیروں نے سمجھا، بے دین لوگوں نے سمجھا، تو ہم تو مسلمان ہیں، قرآن پر ہمارا ایمان ہے، ہم کیوں قرآن مجید کو نہیں سمجھ سکتے؟ آج کے درس سے جب آپ کو یہ بات معلوم اٹھائیے، آج ہی سے قرآن مجید کو بابود اٹھا کر پڑھنے کی کوشش کیجیے، انشاءاللہ العزیز اس قرآن کے پڑھنے سے آپ کو سکون ملے گا، آپ کو اطمینان ملے گا۔ اتنا ہی نہیں، درس کے اخیر میں ایک اور بات کہتا ہوں، قرآن مجید کی تلاوت کا ایک فائدہ یہ بھی ہے، اگر آپ قرآن مجید کی پابندی سے تلاوت کرو گے، آپ کے گھر میں اگر شیطان ہوگا تو بھاگ جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، جو کوئی بندہ قرآن مجید کو پڑھتا ہے، اگر اس کے گھر میں شیطان ہے نکل جائے گا، اگر نہیں ہے تو آنے کی کوشش نہیں کرے گا۔ آج بہت سارے ایسے ہمارے گھرانے ہیں جو شیطان کے چنگل میں پھنس چکے ہیں، شیطانی وساوس کے وہ شکار ہو چکے ہیں۔ بہت سارے ایسے بھائی ہمارے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں کہ مولانا ہمارے بہن پر اثرات ہوئے ہیں، ہمارے ماں پر اثرات ہوئے ہیں، ہمارے بچے پر اثرات ہوئے ہیں، آپ نے قرآن مجید کی تلاوت کو چھوڑ دیا۔ وہ قرآن جو آپ کے گھر میں کپڑے میں غلاف پہ باندھ کر رکھا گیا ہے، وہ اس بات کا منتظر ہے کہ اس گھر والے کب مجھے کھولیں گے، کب مجھے پڑھیں گے۔ کاش کتنا اچھا ہوتا آپ قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے ہوتے، شیطان آپ کے گھر میں داخل ہی نہ ہوتا اور آج یہ دن آپ کو دیکھنا نہ پڑتا۔ ناظرین کرام، آج سے یہ بھی عزم کر لیں کہ ہم اپنے گھر سے شیطان کو بھگانا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنے گھر میں اللہ کے جانب سے رحمتوں کو اور برکتوں کو نازل ہوتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمیں قرآن کا پڑھنا، قرآن کی تعظیم اور قرآن کی عظمت ضروری ہے۔ تو ان باتوں کو مان لیجئے، ان باتوں کو دل و دماغ میں نقش کر لیجئے، انشاءاللہ العزیز یہ کلام تمہیں رب کے پاس مہمان بنائے گا، یہ کلام تمہارا قبر میں بھی ساتھ دے گا، یہ کلام تمہیں حشر میں بھی ساتھ دے گا، یہ کلام تمہیں ہر قسم کی مصیبتوں سے، پریشانیوں سے بچنے کا بھی ذریعہ بن سکتا ہے۔ ہم آخر میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی، قرآن مجید کے پڑھنے والا بنا، قرآن مجید کی تعظیم کرنے والا بنا، اور قرآن مجید کو سیکھنے اور سکھانے والا بنا، تاکہ اس کے ذریعے ہماری زندگی سنور جائے، ہمیں سکون ملے، ہمیں اطمینان ملے، گھر سے شیطان نکل جائے اور ہمارے گھروں میں تیرے جانب سے رحمتوں کا، برکتوں کا نزول ہو اور آخرت میں ہمیں نجات ملے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔